अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं डायरेक्ट लाइन। मैं हूं जवेरिया ज़ैद। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम जिन 3 टॉप स्टोरीज़ को डिस्कस करने जा रहे हैं उनमें सबसे पहले बात होगी आज की सबसे बड़ी डेवलपमेंट की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना केस 2 में बानी पीटीआई इमरान खान साहब की ज़मानत मंजूर कर ली। जस्टिस मियां गुल हसन ने अहकामात जारी किए। क्या उनकी रिहाई मुमकिन होगी या नहीं, और क्या एहतजाज से पहले कोई डील हो रही है या मुज़ाकरात चल रहे हैं, इस पर हम तफसील से बात करेंगे। आज की दूसरी स्टोरी में हुकूमत के इत्तेहादियों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की तगोदो का तफसीली जायज़ा लिया जाएगा। क्या हुकूमत पीपल्स पार्टी की ख्वाहिशात को पूरा करेगी? इस सवाल का जवाब जानने की हम कोशिश करेंगे और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बात करेंगे गजा और लबनान में जारी बच्चों के कत्लेआम के दौरान। अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेरे तमाम आज दुनिया भर में बच्चों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। वो सूरत हाल जब गजा में हर 30 मिनट में एक बच्चा शहीद हो रहा है। इन तमाम स्टोरीज को डिस्कस करने के लिए मेरा पैनल मेरे साथ मौजूद है। अपने पैनल का मैं आपसे तारुफ करा देती हूँ। ज़ुनैरा अज़हर साहिबा आज हमें ज्वाइन करेंगी, स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं। इसके साथ साथ मोहम्मद आदिल साहब और इफ्तिखार फिरदौस साहब भी आज के डिस्कशन का हिस्सा होंगे। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। आज का आगाज़ ज़ुनैरा मैं आपसे करना चाहूँगी। आज एक बड़ी और अहम डेवलपमेंट रही, बानी पीटीआई को रिलीफ मिल गया। इससे पहले हमने देखा कि बुशरा बीबी और अब को एक्यूज्ड बानी पीटीआई इमरान खान साहब को भी रिलीफ मिल गया है। उनकी रिहाई में अब कितनी दूरी आपको नज़र आ रही है और इस तमाम प्रोसेस में टाइमिंग कितनी इंपॉर्टेंट है? किस तरह से देख रही हैं आज का फैसला आप? वेल जवेरिया, टाइमिंग तो बहुत इम्पॉर्टेंट है बिकॉज अब जबकि सब बात कर रहे हैं कि कहीं ना कोई लिंक्स इस्टेब्लिश हुए हैं, कहीं ना कहीं बातचीत हो रही है, उसमें ऊपर से ये फैसला भी आ जाना, तो आपने फ़ौरन PMLN का रिएक्शन देखा है। उन्होंने कहा कि अभी भी कोई ना कोई लाडला है, कोई ना कोई उनकी सहूलतकारी कर रहा है। तो इट्स अ सिचुएशन जिस पे जितना भी स्पेकुलेट करें कम है, लेकिन एक चीज़ तय है कि उनकी रिहाई तो होती नज़र नहीं आ रही है। और उसकी वजह ये है कि जो एक ख़ास लेवल पे जो एक ख़ास डिसीजन मेकिंग है, उसमें जो रिस्पांस अभी तक बानी पीटीआई ने दिया है, उसमें वो भी अपने स्टांस से पीछे हटने को तैयार नहीं है, और फिर दूसरी साइड भी क्यों हटेगी। जो बानी पीटीआई हैं, एक तो उनको ये समझना होगा कि वो चाहे 2014 का धरना हो, चाहे वो 2018 के इलेक्शन जीते हों, उनका कोई भी जो बड़ा एक इवेंटफुल विन था इस सारे 10-12 साल के अरसे में, वो एहतजाज की वजह से नहीं हुआ था। वो उनको जो सपोर्ट थी फ्रॉम एस्टैब्लिशमेंट ऑफ दैट टाइम, वो उसकी वजह से वो सारी अचीवमेंट्स उनके साथ थी। 2014 का धरना सिर्फ रिकॉर्ड बना सका कि लॉन्गेस्ट धरना था, लेकिन APS हो गया, मामला ख़त्म हुआ। उसके बाद अगर नवाज शरीफ घर गए तो वो अदालतों की वजह से गए, इमरान खान की वजह से नहीं गए। इसी तरह वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद से अब तक उन्होंने अपने लिए जितने भी स्टैंडर्ड सेट किए हैं कि हमने फलाने चीफ की अपॉइंटमेंट नहीं होने देनी, हमने 26वीं तरमीम नहीं होने देनी, उस सब में वो फेल हुए हैं। तो सारा कॉम्प्रोमाइज्ड सा सिस्टम है। उसमें अगर कोई ये समझता है कि एहतजाज से उनकी रहाई मुमकिन है, तो एक तो ये खाम ख्याली है। दूसरा, गवर्नमेंट की पोस्चरिंग बड़ी हिलेरियस है, क्योंकि जैसे ही वो अनाउंस करती है, इनकी तरफ से प्रेशर्स आना शुरू कर देते हैं और साथ कहते हैं कि आप फैसले करें 9 मई के। भाई, अगर वो उनके ऊपर आप सहूलतकारी का इल्ज़ाम लगाते हैं कि उनको कहीं ना कहीं से कोई सपोर्ट मिल रही है, तो आप क्यों अदालतों को कह रहे हैं कि उनको सजा दें? तो ये एक सिचुएशन है जिसमें जो गवर्नमेंट है वो मुझे बड़ी डिफेंसिव नजर आती है। जैसे ही जरा सा कोई एक, जैसे कहते हैं ना, विफ भी कहीं से आता है जिसमें लगे कि कोई थोड़ा सा शायद रिलीफ है, तो इनके हाथ पांव फूल जाते हैं। लेकिन पीटीआई को मिलने वाला कुछ नहीं, पीटीआई को मिलने वाला कुछ नहीं है। और दूसरी जानिब ये अगर हम कहें तो गलत नहीं होगा कि किसी हद तक प्रेशराइज करने में कामयाब हो जाते हैं। आदिल साहब, इससे पहले भी हमने देखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिलीफ मिलते रहे हैं, और अगर ये हम कहें कि उसी का एक तसलसल है, तो मेरे ख्याल में ये गलत नहीं होगा। बताइएगा कि आपको इमरान खान रिहाई से कितने दूर नजर आ रहे हैं, और इससे पहले जो एक र्यूमर था कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, बातचीत हो रही है, उसमें कितनी सच्चाई आप देख रहे हैं? देखिए, आज का जो फैसला था वो मुतवक्का फैसला था। बुशरा बीबी की ऑलरेडी इस केस में ज़मानत हो चुकी हुई है, और कल जो है वो तोशाखाना 1 की जो केस है उसमें जो है वो रिबाउंड जो नैब ने दरख्वास्त की है कि इसको वापस ट्रायल कोर्ट को भेजा जाए, और उसमें जो है वो ज़मानत हुई भी है, सज़ा के ख़िलाफ़ कि सज़ा मुअत्तल की जाए, उसकी दरख्वास्त है तहरीक इंसाफ की। कल देखते हैं कि कल किस तरह का रिलीफ जो है वो तहरीक इंसाफ को मिलता आया कि नैब की बात मान के इसको दोबारा जो है ट्रायल कोर्ट को भेजा जाता है, या फिर
उनमें जो सज़ा जो है वो मुअत्तल हो जाती है। तो ये कल का दिन भी बहुत इंपॉर्टेंट है तहरीक इंसाफ के लिए। दूसरी चीज़ ये है कि इसकी टाइमिंग जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। 24 को एहतजाज की कॉल दी गई, दोनों तरफ जो है वो बयानियाँ बनाने की जैसे या कह सकते हैं कि मौका मिल गया है। हुकूमत कह रही है कि डील के तहत ये सारा कुछ हो रहा है, दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ का कहना है कि जो हम प्रेशर बिल्ड किया है हमने एहतजाज के लिए, ये उसके नतीजे में सारा कुछ हो रहा है। लेकिन अभी प्रोसेस शुरू हुआ है, इसमें कोई ढकी छुपी बात अब तो रही नहीं है कि तहरीक इंसाफ की मुलाकातें हो रही हैं। आज अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर ने इमरान खान को जो अब तक की मुलाकातें हैं उसके बारे में ब्रीफिंग दी। जो मेरी इत्तला है उसमें यह है कि बानी पीटीआई की तरफ से बड़ा इत्मीनान का इजहार किया गया कि चीज़ों में कुछ पेशरफ्त होती हुई ही दिखाई दे रही है। दूसरी तरफ जो है स्पीकर कौमी असम्बली से भी कुछ पीटीआई के लोगों ने मुलाकात की है। तो ये मशावरत, मज़ाकरात और इस पर बातचीत चल रही है। दूसरी तरफ जो है वो एहतजाज की चूँकि ऑलरेडी कॉल है और हुकूमत अपने इंतजामात मुकम्मल कर रही है। इस्लामाबाद में कंटेनर्स जो हैं वो लगने शुरू हो गए हैं। लेकिन इसमें देखें, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिलीफ या दीगर अदालतों से रिलीफ को नया तो है नहीं। इद्दत केस में रिलीफ मिला, टर्न केस में रिलीफ मिला, साइफर केस में रिलीफ मिला, तोशा खाना 1 में रिलीफ मिला, तो ये तोशा खाना 2 में भी रिलीफ मिला। चूँकि एक तो हुकूमत खुद नैब कवानीन में तरमीम कर चुकी है जिसका फ़ायदा जहाँ हुकूमत के लोगों ने उठाया है वहाँ इमरान खान को भी उसका बिल्कुल ऐसे। और ये पहले भी कहा जा रहा था कि जहां हुकूमत इससे फायदा उठाएगी तो अपोजिशन भी इससे फायदा उठाएगी। रिहाई अभी आपको दूर नजर आ रही है। इफ्तिखार साहब, अगर ये डील नहीं है, ये प्रेशर नहीं है, तो फिर ये क्या है अभी जो हम देख रहे हैं? और एक और चीज जो इत्मीनान का इजहार किया जा रहा है, इससे पहले हमने देखा एपेक्स कमेटी इजलास में अली अमीन गंडापुर साहब ने भी बड़े तहम्मुल का मुजाहरा किया, बड़े कूल एंड काम रहे, फिर बानी पीटीआई का इत्मीनान, सुकून, इसकी वजह क्या हो सकती है? देखें, ये सियासत है और सियासत में यही तर्ज अमल है, उसमें कोई एक्सट्रीम पोजीशंस जो है वो नहीं ली जाती। एपेक्स कमेटी का आपने जिक्र किया तो एलामिये के अंदर उन्होंने ये बात भी शामिल की है जिसमें लिखा है कि जो पॉलिटिकल जो एक टेंशन है इस मुल्क में उसको भी अब सेटल होना चाहिए। बाकी रही बात तहरीक इंसाफ का बयानिया यानी बनाने की और जो PMLN का बयानिया है, उसमें बहुत क्लियर है कि ऑब्वियसली सब ने अपनी पॉलिटिक्स करनी है तो वो एक स्टांस उस पे लेंगे। लेकिन PMLN भी और एस्टेब्लिशमेंट भी और PPP भी और जितनी जमातें हैं ये सब जो है ऑन बोर्ड हैं। ये जो मुज़ाकरात इस टाइम पर PTI के साथ हो रहे हैं, जो डिसीजन था वो ऑलरेडी एक्सपेक्टेड था कि ये इसी तरह आएगा। लेकिन अगर आप PTI की स्टेटमेंट देखें तो उसमें कल का डिसीजन जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उन्होंने कहा कि आज तो ये रिलीफ है, बल्कि शेख वकास साहब ने जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस की आज पेशावर में और उसमें कहा कि ये खुशाइंद है, लेकिन हम देखेंगे कि अब आगे कल के दिन के अंदर जो है वो किस तरह रिलीफ है। लेकिन उन्होंने ये भी इशारा दिया है कि मजीद रिलीफ दिन मिलने का जो है वो इम्कान है। तो आप इसको किसी तर्ज अमल से भी जो है वो देख लें तो ये मुफाहमत की सियासत है। और मेरे ख्याल में जो एक अंडरस्टैंडिंग है कि हुकूमत जो है वो चलनी भी चाहिए, लेकिन बाकी पॉलिटिकल पार्टीज को भी स्पेस जो है वो देनी चाहिए। मेरे ख्याल में इसमें कुछ ना कुछ अंडरस्टैंडिंग जो है वो बन चुकी है। लेकिन मजीद देखना ये है, क्योंकि जो प्रॉब्लम है वो बेसिकली बानी पीटीआई हैं, क्योंकि पार्टी तो बहुत सारी चीज़ों के लिए जो है इस टाइम पर भी तैयार है और पहले भी तैयार थी। लेकिन जो उनका अपना मौक़िफ़ है, अगर उनको रिलीफ मिलता भी है और जेल से आज़ादी जो है वो मिलती भी है किसी तरीके से भी, तो ये देखना होगा कि वो किस डील के तहत जो है वो निकलते हैं और उनका आगे तर्ज अमल क्या है, आगे कलाही अमल का क्या होता है। जुनैरा, हम देख रहे हैं कि कल अली अमीन गंडापुर साहब मिले बानी पीटीआई से, आज बैरिस्टर सैफ और अली अमीन गंडापुर साहब गए, 2 घंटे उनकी मुलाकात हुई और जो वकील थे बानी पीटीआई के उन्होंने ये कहा है कि अभी भी कल तक का टाइम है, अगर जो हमारे मुतालबात हैं वो पूरे नहीं होते तो हम 24 नवंबर को एहतजाज के लिए निकलेंगे। आपको क्या लग रहा है 24 नवंबर से पहले कुछ ब्रेक थ्रू का इम्कान है? मेरा नहीं ख्याल, क्योंकि जो उनके मुतालबात हैं वो इतने टॉल ऑर्डर में हैं कि मतलब हाउ डू यू एक्सपेक्ट कि एक जो गवर्नमेंट बैठी हुई है जिसने अभी अभी अपने लिए 26वीं तरमीम पास की है, जिसने अभी IMF को भी मुतमईन कर दिया है, जो कि मुस्तकिल कोalition में ठीक जा रहे हैं, वो एकदम से ये कहेंगे कि हाँ जी हम गलत इलेक्शंस और एक गलत रिजल्ट का नतीजा है तो हम रिज़ाइन कर रहे हैं। तो पाकिस्तान की हिस्ट्री में तो ऐसा कभी हुआ नहीं है। और वो क्यों करेंगे? दे आर क्वाइट कंफर्टेबल
कंफर्टेबल इन देयर पोजीशन राइट नाउ, और उनको वो जो सेम पेज है वो भी एग्जिस्ट करता है। दूसरा वो कह रहे हैं कि 26वीं तरमीम वापस करें तो इट इज़ टू लेट फॉर दैट एज वेल। सो पीटीआई को पता है कि अगर इन्होंने इलेक्शन के लिए कुछ करना था तो वो 9 या 10 फरवरी को करना था, फरवरी के मंथ में जो बीच में एक गवर्नमेंट बनने का टाइम था तब करना था, तब नहीं किया। 26वीं तरमीम में साथ खड़े हो गए मौलाना के। तो अभी ये जो कुछ कह रहे हैं ये कह कुछ रहे हैं, मांग कुछ रहे हैं। अब वो कितना रिलीफ एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ये वही बात है कि आप बार्गेनिंग पोजीशन में इतनी बड़ी चीज़ मांगे कि कोई छोटी सी चीज़ तो मिल ही जाए, लेकिन लेस ऑफ दैट के बानी पीटीआई अपनी रहाई भी चाहेंगे और अपना मैंडेट भी चाहेंगे। इससे कम नोइंग हिम वो किसी चीज़ पर रजामंद होने वाले नहीं हैं, और ये चीज़ गवर्नमेंट को या किसी को भी काबिल कबूल नहीं है। सो मेरे लिए इट्स अ नॉन स्टार्टर। इन्होंने जो शराइत रखी हैं वो शराइत ही नॉन स्टार्टर हैं। मतलब अनरियलिस्टिक अप्रोच है। आदिल साहब, आपको भी ऐसा लगता है कि पीटीआई अभी भी श्योर नहीं है कि वो चाह क्या रही है, और आगे अगर उनके मुतालिबात जो उन्होंने रख दी हैं, उन्होंने कहा है कि जो अगर हमारे पूरे नहीं होते तो हम फिर एहतजाज करेंगे, एहतजाज अगर वो करेंगे तो हुकूमत की भी तैयारी पूरी है। क्या प्लानिंग है पीटीआई की सब सिचुएशन के लिए? देखिए, असल चीज़ तो जो है इमरान खान का बिहेवियर है कि वो किस तरह से जो माजी में जो जिस किस्म का रवैया उनका रहा है वो अपनी बात पर कायम नहीं रहते। वो एक चीज़ को बातचीत हमेशा पहले भी होती रही है, लेकिन बाद में वो उससे यू टर्न लेते रहे। अब वो किस तरह अपनी बात पे स्टैंड करेंगे अगर उन्होंने को 2-3 लोग इस चीज़ के लिए मुकर्रर किए हैं, और वो अगर जिम्मेदारी के साथ जो एस्टैब्लिशमेंट है या बाकी जो लोग हैं जो स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ कोई बातचीत कर रहे हैं और कोई ऐसा रास्ता निकालने की कोशिश कर रहे हैं जिसमें मेन जो रोल होगा वो तहरीक इंसाफ के बानी का होगा कि वो अगला बिहेवियर उनका किस तरह से होगा। अगर वो बाहर आ जाएंगे तो वो किस तरह से बिहेवियर अपना शो करेंगे। देखिए, बाकी पॉलिटिकल पार्टीज भी इस तरह की मुश्किलात से गुजर के गई है। नवाज शरीफ ने 3 दफ़ा हुकूमत में आए, लेकिन हर दफ़ा जो है उनके लिए मुश्किलात बनी, उन्होंने जेल काटी, लेकिन उन्होंने बातचीत के दरवाजे बंद नहीं किए और उसी सूरत हाल के अंदर उन्होंने अपना रास्ता निकाला। और वो देख ले कि वो सजा के बावजूद जो है वो बरतानिया चले गए थे। तो जो तहरीक इंसाफ है गो के उसका बयानिया बिल्कुल मुख्तलिफ है बाकी जमातों की से, लेकिन उनको ये पता है कि जब तक बातचीत नहीं होगी, जब तक वो अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेंगे, वो जो आवाम के सामने बयानिया बना रहे हैं वो कुछ और है। वो हर पॉलिटिकल पार्टी का अपना बयानिया होता है, वो आवाम के सामने कुछ और शो करते हैं, लेकिन बैकग्राउंड पे चीज़ें कुछ और तरीके से चलती हैं। तो उसका जो इस वक्त तहरीक इंसाफ का मामला है वो तो सिर्फ रिहाई है इमरान खान की कि किसी तरीके से हो। इसमें जो दूसरी चीज़ ये है कि अब 190 मिलियन का केस इमरान खान के ऊपर है, जिसके ऊपर फर्द जुर्म आयद होनी है, जिसमें जो क्वेश्चंस उनको दिए गए हैं वो गो के उनकी तरफ से इसको डिले किया जा रहा है। फिर जो 9 मई के बहुत सारे केसेस हैं पंजाब के अंदर, इस वक्त दर्जनों केसेस हैं जो उनके खिलाफ है। इस्लामाबाद के अंदर है, मुख्तलिफ थानों के अंदर FIA में 7 इंक्वायरीज उनके खिलाफ चल रही हैं। तो ये केसेस तो उनके पास खिलाफ बहुत है, बहुत से केसेस भी हैं आदिल साहब, और जो जमानत मिली है ये भी एक टेम्परेरी रिलीफ है, क्योंकि इसका मतलब ये तो हरगिज नहीं है कि बंदा बेगुनाह है या उन्हें बरियत मिल गई है, अभी तो उन्हें जमानत मिली है। इफ्तिखार साहब, बातचीत की बात कर रहे थे आदिल साहब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक तो ये कि कभी भी उन्होंने मफाहमत की बात नहीं की, डायलॉग की बात नहीं की, और अब अगर वो बातचीत का कह भी रहे हैं तो वो कह रहे हैं कि हम बात उनसे करेंगे जिनके पास पावर है, यानी वो कह रहे हैं कि हम सियासी जमातों से नहीं एस्टैब्लिशमेंट से बात करेंगे। जी, ये इनका दो टोक मौक़िफ़ रहा है और अभी से नहीं, पहले से भी रहा है। 2014 के जब धरना हो रहा था तब भी यही मौक़िफ़ था पीटीआई का कि वो, क्योंकि वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान की असल सियासत चलाने वाली जो है वो एस्टैब्लिशमेंट है, तो वो किसी और से बात जो है वो नहीं करेंगे। और वो उन्होंने बहुत क्लियरली जो बता दिए। अभी भी जो मुज़ाकिरात हो रहे हैं, अगर पहले तो जो BMLN की लीडरशिप थी, जब ये बात सामने आई कि मुज़ाकिरात और बैक चैनलिंग की बात हो रही है, तो उनको तो पता भी नहीं था, बल्कि उन्होंने तो रिफ्यूज़ भी कर दिया था कि ऐसी कोई बात जो है वो चल रही है। लेकिन अब जब बातें सामने आ रही हैं तो उनकी तरफ से भी स्टेटमेंट्स जो है वो मीडिया पर जो है वो चल रही हैं, जो कह रही हैं कि इस किस्म की जो है वो अभी भी कोई लाडला है या उनको कोई रिलीफ जो है वो दिया जा रहा है। मेरे अपने ज़ाती ख्याल के अंदर जो लोगों से जो है वो बात हुई आज के दिन के अंदर भी, और जब हम देखते भी हैं, तो जो रिलीफ दिया गया है, और आपने बहुत क्लियरली इसको जो है वो समझाया भी कि ये इंटरिम सॉर्ट ऑफ जो है वो रिलीफ है, क्योंकि कोर्ट ने बहुत क्लियरली अपने जो है वो रिटन ऑर्डर्स में जो है वो लिखा है कि इनको ट्रायल कोर्ट के सामने जो है वो पेश होना पड़ेगा, और अगर वो नहीं आते तो फिर जो है दोबारा गिरफ्तारी जो है वो की जाएगी। तो जो रिलीफ है वो भी जो है कंडीशनल है,
ایسا نہیں ہے کہ مکمل جو ہے وہ آزادی مل گئی ہے، لیکن ایک اور تحریک انصاف کے لیے جو ہے احتجاج کو کال آف کرنے کے لیے اتنی سپیس جو ہے وہ دی جائے گی، کیونکہ کل بھی ہم نے اس پہ جو ہے وہ بات کی تھی کہ لگتا ہے ایسا ہے کہ احتجاج کی کال جو ہے واپس ہوگی. میرے خیال میں کوئی نہیں چاہتا کہ مزید ڈسرپشن پیدا ہو، کیونکہ اس میں دو چیزیں جو ہے وہ سینٹرل ہیں. ایک یہ کہ پاکستان کی جو اکانومی ہے وہ ہرٹ ہوگی، اور یہ پروونس بھی مانتی ہے اور باقی سارے لوگ بھی مانتے ہیں. اور دوسرا جو سب سے بڑا پہلو ہے وہ دہشت گردی کا عنصر ہے، کیونکہ اسے دہشت گردی کو مزید جو ہے وہ فروغ جو ہے وہ ملے گا. اور جو افتخار صاحب ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا تو یہی ان دو چیزوں کو ہی ڈسکس کیا گیا تھا، دہشت گردی جو کہ بڑھتی جا رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہم کسی حد تک اکنامکلی اسٹیبلٹی کی طرف جا رہے ہیں، اور اگر احتجاج ہوتا ہے تو یقیناً اس سے نقصان ہوگا. زنیرہ، یہ تمام تر چیزیں تو ہمارے سامنے ہیں، لیکن ہمیشہ کی طرح کیا اس کو مد نظر رکھے گی پاکستان تحریک انصاف، یا آپ کو لگتا ہے کہ 24 نومبر کو احتجاج ہو کے ہی رہے گا؟ میرا خیال ہے کہ کال کو واپس لینا بہت بڑی کمزوری سمجھی جائے گی، اور میرے خیال ہے مطلب جو ایک ٹریک ریکارڈ ہے بانی پی ٹی آئی کا، وہ اس وقت بالکل کوئی نیگوشیٹ کرنے کی اس میں یا تھوڑا سا بھی جسے کہتے ہیں نا ریلیف دوسرے لوگوں کو دینے کے اس میں نہیں ہے. وہ ڈو اور ڈائی والی سچویشن میں آئے ہوئے ہیں. اور آپ اس کو نوٹ کریں کہ یہ چیزیں ایسکلیٹ ہوئی ہیں. اس سے پہلے وہ پھر بھی تھوڑی بہت مفاہمت شاید دکھا رہے تھے جب سے بشرا بی بی باہر آئی ہیں. اس کے بعد آ کے ایک ڈفرینٹ ویو ہے. اٹ از اے کلیئر سگنل کہ ان کو اپنی لیڈرشپ کے اوپر ٹرسٹ نہیں رہا. سو دس از ناٹ دا ٹیسٹ فار پی ٹی آئی یا ورکر یا قوم. یہ جو ان کی ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ ہے نا، یہ ان کا ٹیسٹ ہے اصل میں. تو وہ تو اس کو ٹیسٹ کرنا چاہیں گے ایٹ آل کاسٹ. زنیرہ، لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا کہ پارٹی کے اندر ہی دھڑے بندی ہے اور فارورڈ بلاکس بنے ہوئے ہیں، اور انہی میں سے جو ہم کہتے ہیں کہ سینئر قیادت ہے وہ کچھ نہیں مان رہے تھے کہ ہمیں احتجاج کریں، کیونکہ انہیں لگ رہا تھا کہ اٹس ناٹ دا رائٹ ٹائم فار احتجاج. تو آپ کو لگتا ہے کہ رائٹ ٹائم ہے اور ایک پیج پہ یہ سب نظر آئیں گے ہمیں؟ رائٹ ٹائم کی بات نہیں ہے جویریہ. آئی تھنک پیپل آر ریئلی اسٹک. ایک طرف وہ باہر نکلتے ہیں، وہ پکڑے جاتے ہیں، اور اس کے بعد ایک سلسلہ پہلے مقدمات بھی ہیں، نئے مقدمے بنتے ہیں. کب تک لوگ یہ سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں؟ اور ویسے بھی نوئنگ پاکستان's ہسٹری، جب تک کہیں اور سے کوئی مسائل حل نہیں ہوتے یا ساری پولیٹیکل پارٹیز ایک جگہ پہ آ کے نہیں بیٹھتی، تب تک بانی پی ٹی آئی کو احتجاجوں سے تو ریلیف نہیں ملنا یا رہائی نہیں ملنی. یہ صرف ایک پوسچرنگ ہے ٹو شو دا ورلڈ کہ آئی ایم اسٹل ریلیونٹ، آئی ہیو اسٹل دا سیم مقبولیت جو وہ کہتے ہیں. تو میرے خیال ہے یہ وہ ہیڈ آن ایک دفعہ پھر لینا چاہتے ہیں چیزوں کو، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ان کی سیاست گھومتی ہی احتجاج اور دھرنوں کے ارد گرد ہے، اور وہ سمجھتے ہیں ان کی وہی پاور ہے. حالانکہ میں نے پہلے بھی کہا کہ اس سے وہ کبھی کچھ منوا نہیں سکتے. بالکل زنیرہ، آپ نے پہلے بھی یہ بات کی اور کل بھی ہم یہ بات کر رہے تھے کہ اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا تھا کہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ اپنے جلسوں، جلوسوں اور احتجاج سے اپنے وہ مطالبات کبھی بھی منوا سکے ہوں. عادل صاحب، اگر ہم حکومت کی بات کریں تو دیگر صوبوں سے پولیس کو بھی طلب کر لیا گیا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اس دفعہ بہت بڑا کریک ڈاؤن ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ حکومت نے جو پلاننگ بنا رکھی ہے کہ جو اسٹوڈنٹس ہوں گے ان کے جو تعلیمی اسناد ہیں وہ ضبط ہو جائیں گے، جو شہری ہوں گے ان کے پاسپورٹ، شناختی کارڈ سب جو ہے وہ معطل کر دیے جائیں گے، سمز بند کر دی جائیں گی. اس پوری صورتحال میں آپ کو لگتا ہے کہ لوگ باہر نکلیں گے پی ٹی آئی کے لیے؟ دیکھیں، اس وقت مجھے جو لگتا ہے کہ تحریک انصاف نے اپنا جو ماضی کا بیانیہ ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے علاوہ کسی سے بات چیت نہیں کرے گا، اس وقت انہوں نے اپنے یو ٹرن لیا ہے اس کے اندر. یعنی کہ وہ اب اوپنلی یہ تاثر دے رہے ہیں کہ ان کی بات چیت چل رہی ہے، وہ نیگوشیٹ کر رہے ہیں چیزوں کو. علی امین گنڈا پور ڈیلی آ رہے ہیں، ڈیلی جا رہے ہیں. بات چیت جو ہو رہی ہے اس کی جو ہے مکمل انفارمیشن جو ہے عمران خان سے شیئر کر رہے ہیں اور ان سے ڈائریکشن لے کے آگے شیئر کر رہے ہیں. تو اب پی ٹی آئی جو ہے اوپنلی مذاکرات کر رہی ہے، بات چیت کر رہی ہے. تو وہ جو ایک تاثر تھا کہ وہ کسی چیز پہ نہیں مانیں گے، اس وقت لگ رہا ہے کہ تحریک انصاف بات چیت کر رہی ہے اور کرنا چاہتی ہے. ایک تو یہ. دوسری جہاں تک حکومت کی بات ہے، دیکھیں مجھے جو لاسٹ احتجاج تھا جو کہ اب کے پی سے کے وزیر اعلیٰ لے کے آئے تھے، اس کی نسبت اس وقت اس طرح کی پینک صورتحال اسلام آباد میں نظر نہیں آ رہی. آج یعنی کہ کنٹینرز لگنے شروع ہوئے ہیں کچھ مقامات کے اوپر. ویسے تو انہوں نے پلان 24 مقامات کا کیا کہ اسلام آباد کو 24 مقامات سے انہوں نے بند کرنا ہے، سیل کرنا ہے. اس کے لیے اضافی نفری منگوائی گئی، لیکن اس طرح کی جو پینک صورتحال ہمیں کچھ عرصہ پہلے نظر آ رہی تھی وہ اب اس وقت نظر نہیں آ رہی. لگتا ہے کہ حکومت کو بھی شاید اس چیز کا یہ یقین دانی ہے یا وہ انہوں نے اس چیز
چیز کو تاثر کو لیا ہوا ہے کہ شاید معاملہ جو ہے وہ احتجاج کا مؤخر ہو جائے, آگے چلا جائے, یا اس کی وہ تاریخ میں کوئی تبدیلی آ جائے, تو اس طرح کی پینک صورتحال فی الحال مجھے نہیں لگتی. لیکن ابھی یہ دیکھتے ہیں کہ اگلے 24 گھنٹے کے اندر معاملات کس طرف جائیں گے. عادل صاحب 24 گھنٹے کی آپ نے بات کیا, یہ 24 گھنٹے اگلے بڑے زیادہ امپورٹنٹ ہیں. افتخار صاحب کل تک کی ڈیڈ لائن دی ہے بانی پی ٹی آئی نے کہ کل تک کی ڈیڈ لائن ہے, اگر کل تک مذاکرات ہمارے نہیں ہوتے تو پھر ہم احتجاج کی طرف جائیں گے. آپ کو لگتا ہے بڑے امپورٹنٹ ہیں یہ 24 گھنٹے؟ دیکھیں 24 گھنٹے تو امپورٹنٹ ہے, آبویسلی اس میں عدالتی فیصلوں سے ریلیٹڈ انہوں نے جو ہے وہ بات کی ہے, لیکن میں یہ نہیں سمجھتا کہ پی ٹی آئی کے بیانیے میں جو ہے وہ تھوڑا ٹون ڈاؤن جو ہے وہ نہیں ہوا. وہ ہوا ہے کافی حد درجے تک. یہ کہنا کہ ان کا صرف احتجاجی عمل پر جو ہے وہ بات کر رہے ہیں اور صرف جو ہے وہ جا رہے ہیں اسلام آباد کے اوپر, وہ ایک پولیٹیکل پریشر جو ہے اور ایک پولیٹیکل جو ان کا اپنے پارٹی کو کارکنان کو متحد رکھنے کا ان کا ایک سٹائل ہے. لیکن جو اندرون خانہ جو باتیں پتہ لگ رہی ہیں اس میں کافی لچک ہے. باقی احتجاج مؤخر نہ کرنا, احتجاج نہ ہٹانا, اس کے کافی طریقہ کار ہیں. آج ہی جو ہے میں ایک پی ٹی آئی کے کوئی 2-3 سینئر جو ہے سیاستدانوں سے بات کر رہا تھا, انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہ ہو گیا تو ہم احتجاج پھر بھی کریں گے, کیونکہ ہم یوم تشکر کے طور پر جو ہے یہ سارا احتجاج جو ہے وہ کریں گے. اور اس کے علاوہ بھی اور بہت سارے طریقہ کار ہیں, جس طرح انہوں نے پہلے کیا کہ وہ ڈسٹرکٹ وائز جو ہے احتجاج کی جو ہے ایک کال دے دی, صوبے کے اندر ہی جو ہے اپنے اپنے علاقوں کے اندر کچھ گھنٹوں کے لیے احتجاج کی کال دے دی, تو اس کی کافی شکل و صورتیں ہو سکتی ہیں. لیکن یہ 24 آورز امپورٹنٹ ہیں میرے خیال میں جویریہ, اس میں سیٹلمنٹ جو ہے وہ ہو جائے گی اور یہ کال واپس لے لی جائے گی. اچھا, آپ کو لگ رہا ہے کہ سیٹلمنٹ ہو جائے گی. چلیں اگلے 24 گھنٹے بڑے امپورٹنٹ ہیں. اگلے 24 گھنٹے یہ فیصلہ کریں گے کہ 24 نومبر کو احتجاج ہوگا یا پھر پی ٹی آئی کی جانب سے جشن منایا جائے گا. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا, بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے حکومت اتحادیوں کو منانے کی تگ و دو میں مصروف ہے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ناظرین, حکومت کے اہم اتحادی جماعت پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری حکومت سے کچھ ناراض نظر آ رہے ہیں اور ان کے کچھ تحفظات بھی ہیں, جبکہ وزیر اعظم شہباز شریف نے ان کے تحفظات دور کرنے کے لیے اسحاق ڈار کو ڈیوٹی سونپ دی ہے اور انہیں کہا ہے کہ آپ ان کے تحفظات دور کریں. دوسری جانب بلاول بھٹو زرداری صاحب, انہوں نے حکومت سے بات چیت کے لیے ایک کمیٹی بنا دی ہے اور خود وہ دبئی کے لیے روانہ ہو گئے ہیں. زنیرہ, آپ کو کیا لگتا ہے کہ بلاول بھٹو جو کچھ ناراض نظر آ رہے ہیں اور ان کے جو تحفظات ہیں, بیسیکلی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی سربراہی انہوں نے مانگ لی ہے, پیپلز پارٹی نے مان لی ہے ایک طرف, اور ایک طرف پی ٹی آئی نے, حکومت کا ووٹ کس طرف ہوگا؟ جب پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی ان لوگوں سے بات کریں تو پی ٹی آئی تو ایک اپوزیشن میں ہے ہی نا, وہ تو ایک آبویس سٹانس رکھتی ہے. لیکن بڑے سینئر لیڈرز فرام پاکستان پیپلز پارٹی, ان سے بات کریں کہ کیا اختلافات بہت زیادہ ہیں, کہتے ہیں نہیں نہیں کچھ بھی نہیں ہے. ان سے کہا اچھا پھر کیا کوئی مائلڈ نوعیت کے ہیں, کچھ بتانا چاہیں گے کہ کیا ہے, وہ اس پہ بھی نہیں ڈیٹیل دیتے. اور میں یہ بہت موسٹ سینئر ممبرس کی بات کر رہی ہوں. سو لیوک وارم سا رسپانس ہوتا ہے جب ان سے آپ ڈائریکٹلی اسپیسیفک کوسچنس کرتے ہیں, تو اس لیے اٹ از ڈیفیکلٹ ٹو سے کہ ایکچولی پیپلز پارٹی کو اس وقت پرابلم کیا ہوئی ہے, جبکہ وہ خود ہی کہتے ہیں ہمیں ایگزیکٹو میں کوئی حصہ نہیں چاہیے, وہ خود ہی کہتے ہیں ہم گورنمنٹ کا حصہ نہیں, ہم تو صرف سپورٹ کر رہے ہیں. تو پھر ایسا کیا ہوا ہے جو وہ اتنے ناراض ہیں؟ اور نون لیگ تو یہ آپ کو پتہ ہے ان کا یہ پرابلم ہے. انہوں نے جس طرح مولانا فضل الرحمان کو اگنور کیا شروع میں جب انہوں نے گورنمنٹ بنائی ہے, انہیں نہیں پتا تھا 26ویں ترمیم میں ان کو ضرورت انہیں کی پڑنی ہے, تو وہ کیئرلیس ایٹیٹیوڈ ایک ان کا ہے, بیکاز آف کورس اس وقت مین پورٹ فولیوز سارے ان کے پاس ہیں. تو دیر از سم تھنگ بیہائنڈ دا کلوز ڈورز دیٹ از ہیپننگ. اور کئی لوگ تو یہاں تک بھی پھر جب اسپیکولیٹ ہی کرنا ہو تو آپ یہاں تک پہنچ جاتے ہیں کہ کیا ان ہاؤس چینج کی بات تو نہیں ہونے جا رہی کہیں. سو اٹس ڈیفیکلٹ ٹو سے, بیکاز جب بات کریں پیپلز پارٹی کے لوگوں سے تو وہ اس چیز کو آن نہیں کرتے, صرف خبریں آتی رہتی ہیں. دوسرا یہ کہ جوڈیشل کمیشن سے اگر بلاول علیحدہ ہوئے ہیں اور پھر ان کی جگہ کوئی پیپلز پارٹی کی ریپرزنٹیشن اس میں نہ ہوتی تو ہم سمجھتے کوئی بہت گریو پرابلم ہے. فاروق ایچ نائک ان کی جگہ موجود ہے وہاں پہ, تو اس لیے یہ ڈوبیس سا ایک سلسلہ چل رہا ہے. اٹ از ہارڈ ٹو سے کہ اس میں اصل ایشو ہے کیا. عادل صاحب, اصل ایشو ہو کیا سکتا ہے؟ جس طرح سے زنیرہ نے بھی بات کی کہ اصل ایشو سامنے لے کے بھی نہیں آتے, جب بات کریں تو کہتے ہیں مسئلہ زیادہ نہیں ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ناراضگی بھی چل رہی ہے. تو بلاول بھٹو یہ جو سیاسی صورتحال ہے, سیاسی تناؤ ہے, اس سے کچھ فائدہ اٹھاتے تو نہیں نظر آ رہے؟ دیکھیں, دو ایشو ہیں جو اصل ایشو جس کی وجہ سے بلاول ناراض ہیں. ایک تو جوڈیشل کمیشن والا معاملہ, نمائندگی ضرور ہے سینٹ سے پیپلز پارٹی کی, لیکن جو بلاول بھٹو کا خیال ہے
کہ چونکہ وزیر قانون اور اٹارنی جنرل حکومت کے نمائندے ہیں تو اس لیے اس جوڈیشل کمیشن میں حکومت کی اکثریت زیادہ ہے، اور جوڈیشل کمیشن میں بلاول اس لیے آنا چاہتے تھے کہ وہ ایک جسے کہتے ہیں بیلنسنگ۔ عادل صاحب سے ہم رابطہ بحال کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ افتخار صاحب، یہی سوال آپ کی جانب لے کے آنا چاہوں گی، جس طرح سے عادل صاحب بھی بات کر رہے تھے کہ دو مین ایشوز ہیں جس کی وجہ سے پیپلز پارٹی کو کچھ تحفظات ہیں اور بلاول بھٹو ناراض نظر آ رہے ہیں، جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے وہ بات کر رہے تھے۔ جی بالکل، جوڈیشل کمیشن اس میں سے ایک ایشو ہے، اور دوسرا جو پنجاب کے اندر ان کی گورنمنٹ کے ساتھ جو رویہ جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے، پرٹیکولرلی جو گورنر نے ایک لمبی کنٹروورسی جو ہے وہ کھڑی کی ہے۔ لیکن میرے خیال میں جو بلاول بھٹو اور جو زرداری صاحب کا سٹانس ہے، اس میں ایک تو فرق ہے۔ اب آپ اس کو دو طریقوں سے جو ہے وہ انٹرپریٹ جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ ایک یہ کہ پیپلز پارٹی کا جو موقف رہا ہے اور وہ بھی دیکھ رہی ہے کہ سیاسی صورتحال جو ہے وہ بدل رہی ہے۔ میں آپ کو اگر تھوڑا واپس لے جاؤں کہ جب یہ حکومت فارم جو ہے وہ ہو رہی تھی تو پیپل پارٹی نے کوئی کھلے دل سے جو ہے وہ حکومت جو ہے تسلیم نہیں کی، اور بعد میں ایسے عہدے جو ہے وہ لیے جو کانسٹیٹیوشنل تھے اور آہستہ آہستہ حکومت کا جو ہے وہ حصہ بنی۔ تو وہ اپنے لیے جو گراؤنڈ سیٹل کرنا چاہتی ہے، اور آبویسلی بلاول صاحب جو ہے اپنے آپ کو نیکسٹ پرائم منسٹر کے طور پر جو ہے وہ دیکھتے ہیں، تو جو پیپلز پارٹی کا جو طرز سیاست ہے اس ٹائم پر، ہم جو اگر اس کو انٹرپریٹیو لیول پر جو ہے دیکھتے ہیں تو آبویسلی وہ کچھ نہ کچھ ایسی چیزیں جو ہے وہ سامنے لے کر آنا چاہتے ہیں جس کی ذریعے سے وہ اپنا امیج جو ہے وہ بنانا چاہتے ہیں۔ لیکن میرے خیال میں کوئی ایسا ایکسٹریم سٹیپ جو ہے وہ نہیں لیا جائے گا جس سے کولیشن جو ہے وہ خطرے میں جو ہے وہ پڑے گی۔ اور بہت ساری چیزیں جو ہے گورنمنٹ نے آج بھی کہا ہے کہ پیپل پارٹی کے ساتھ جو ہے وہ سیٹلمنٹ کی طرف جو ہے وہ جائیں۔ میرے خیال میں کچھ چیزیں جو ہے وہ سیٹل ہو جائے گی، لیکن جو جوڈیشل کمیشن کا معاملہ ہے ان پرٹیکولر، میرے خیال میں ایک کمپلیکیٹڈ ہے، چونکہ اس میں حکومت کی نمائندگی جو ہے وہ زیادہ ہوگی تو اس میں پی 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 کی جگہ جو ہے وہ بنتی نہیں ہے۔ لیکن جو بیک ڈور کے اندر جو باتیں ہیں اور جو بتائی جا رہی ہیں اس ٹائم پر، اس میں یہ ہے کہ اس میں بھی جو ہے وہ ایگریمنٹ ہے کہ شاید ان کو کوئی ایکسٹرا سپیس جو ہے وہ دی جائے۔ اچھا، آپ کو لگ رہا ہے کہ ایکسٹرا سپیس انہیں مل جائے گی۔ عادل صاحب، آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی کے لیے ایکسٹرا سپیس بنا دی جائے گی اور جو ناراضگی ہے، تحفظات ہیں، ان کے دور کر دیں گے اس حقدار جنہیں مختص کیا ہے وزیر اعظم نے؟ دیکھیں، اصل تو چیز میں نے جیسے بات کر رہا تھا، بیچ میں رہ گئی تھی میری بات، کہ جوڈیشل کمیشن میں حکومت کی اکثریت ہے اور نئے ججز کے تقرر میں پیپلز پارٹی اپنا رول زیادہ چاہتی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں اور باقی ہائی کورٹس میں جس طرح سے ججز کی تقرری ہونی ہے، اگر حکومت کا انفلوئنس ہوگا، اور آبویسلی چونکہ کمیٹی میں لوگ حکومت کے زیادہ ہیں تو اس لیے ان کی تقرری پہ بھی حکومت کا انفلوئنس ہوگا۔ پیپلز پارٹی ایک تو چاہتی ہے کہ وہ اس کے اندر اپنا رول پلے کرے، دوسرا پنجاب جو ہے اصل مسئلہ ہے جہاں پہ پیپلز پارٹی ایک سپیس مانگ رہی ہے کہ ان کو سپیس دے۔ ابھی تو نون لیگ کے لیے وہاں پہ سپیس بنانا مسئلہ بنا ہوا ہے، اب پیپلز پارٹی بھی اپنی سپیس مانگ رہی ہے، ان کو فنڈز چاہیے تاکہ وہ حلقوں میں خرچ کر سکیں۔ جنوبی پنجاب میں تو یوسف رضا گیلانی نے جو ہے وہ کام کیا ہے، رحیم دیار خان میں ان کو سیٹیں ملی ہیں، تو ابھی پیپلز پارٹی کی کوشش ہے کہ اگر وہ ڈیولپمنٹ کروائیں، ان کی جو امیدوار ہیں ان کی طرف سے ڈیولپمنٹ ہو تو شاید ان کے لیے سپیس مل جائے۔ اور جو تیسری چیز یہ ہے کہ بلاول بھٹو کو اگر کوئی رول ملنا ہے، اس میں بھی تھوڑا ٹائم ہے، اور اس میں بھی ایک گارنٹرز موجود ہیں کہ اگر جو بھی بات بلاول بھٹو اور حکومت کے درمیان طے ہوئی ہے اس کی باقاعدہ ڈاکومنٹڈ ہے، اس کی گارنٹی موجود ہے، تو اس لیے ابھی فوری طور پہ تو کوئی ایسا حکومت کے لیے مسئلہ نہیں ہوگا، لیکن آنے والے دنوں کے اندر اگر اس معاہدے کی جو ریٹن ایگریمنٹ ہے اس کی پاسداری نہ ہو تو پھر شاید حکومت کے لیے پرابلمز ہو سکتی ہیں۔ ٹھیک ہے ناظرین، ہمارے پینل کی رائے آپ نے جانی۔ پیپلز پارٹی جو ناراض نظر آ رہی ہے، ان کے جو تحفظات ہیں، لگتا ہے ایسے ہے کہ کسی حد تک حکومت انہیں دور کرنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ ابھی ہمیں بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو ناظرین ہم بات کریں گے، آج بچوں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے اور غزہ کی صورتحال ہمارے سامنے ہے، اقوام عالم کیا کر رہی ہے، کیوں آنکھیں بند کر کے بیٹھی ہے، اس پہ ہم بات کریں گے بریک کے بعد۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، اقوام متحدہ کے زیر اہتمام ہر سال 20 نومبر کو یوم اطفال منایا جاتا ہے، یعنی چلڈرنز ڈے منایا جاتا ہے۔ آج بھی منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد عالمی سطح پر بچوں کے حقوق کو فروغ دینا، ان کی تعلیم، صحت اور ایک بہتر زندگی کے حوالے سے آگاہی پیدا کرنا ہے۔
لیکن اگر ہم غزہ کی بات کریں تو غزہ اس وقت بچوں کے لیے قبرستان بن چکا ہے، جہاں پہ ہر 30 منٹ میں ایک بچہ شہید ہو رہا ہے۔ 7 اکتوبر سے اب تک کی اگر ہم بات کریں تو 17,400 بچے شہید ہو چکے ہیں، ہزاروں زخمی ہیں اور لاکھوں ایسے ہیں جو کہ لاپتہ ہیں۔ زنیرہ، کیا غزہ اور لبنان میں جو بچے موجود ہیں وہ بچے نہیں ہیں، ان کے کوئی حقوق نہیں ہیں؟ آئی تھنک پچھلے ایک سال میں 7 اکتوبر کے بعد سے ہم نے جو دنیا دیکھی ہے، اس کے بعد جو تھوڑا بہت بھی فساد تھا ہیومن رائٹس کا، چائلڈ پروٹیکشن کا، اور یہ جو ہم بات کر رہے ہیں کہ بنیادی حقوق بچوں کے کیا ہوتے ہیں، اس سے بھی بات بہت پیچھے چلی گئی۔ ہم پتہ نہیں کتنی صدیوں پیچھے چلے گئے ہیں۔ اب یہ جو آپ نے فگر بتایا ہے 17,400 ابھی تک صرف بچے، یہ تو وہ ہیں جو کہ وی ہیو کاؤنٹڈ، جن کا نمبر ہمارا ربل کے نیچے کتنے ہیں وہ ایک علیحدہ نمبر ہے۔ اس وقت گریو یارڈ ہے غازہ آف دا چلڈرن اینڈ ادر پیپل۔ اس کے علاوہ ایک اور آکسفام کی رپورٹ ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں ایوری سنگل ڈے 7 چلڈرن وداؤٹ انیستھیزیا، کسی کی ایمپوٹیشن ہوتی ہے، کسی کی لمبس کا پرابلم ہے، کسی نے اپنا جسم کا آدھا حصہ لوز کر دیا ہے، کسی کا بازو نہیں ہے، تو وہ ایک علیحدہ کیٹاسٹرفی ہے۔ اور یہ جو ساری آرگنائزیشنز ہیں انٹرنیشنلی، یہ جب ڈیٹا ریلیز کرتی ہیں تو ذہن میں یہی آتا ہے کہ یہ جب یہ ڈیٹا کلیکٹ کر رہی ہیں تو ان کی رٹ کدھر ہے؟ تو یہ جا کیوں نہیں رہے ہیں پھر ایسی جگہوں پہ؟ کوئی ایک محاذ اکٹھا کیوں نہیں بناتے جہاں اس چیز کو روکا جائے؟ تو یہ سب کچھ ایک پلانڈ ٹیریٹوریل کانفلکٹ ہے جو کہ صرف ایک جنگ ہے جس میں، جسے کہتے ہیں، اسرائیل کی سپورٹ کے لیے پوری دنیا ان کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے۔ اینڈ بائی وین آئی سے پوری دنیا، تو وہ UN کا آرڈر ہے جس میں 5 جو ویٹو کے P5 بیٹھے ہوئے ہیں وہ بلیٹنٹلی ان کو سپورٹ کر رہے ہیں اور کوئی نہیں روک پایا ان کو۔ اور اب جو آپ ٹرمپ کی کیبنٹ دیکھ رہی ہیں، جو تھوڑا بہت امید ہمیں تھی کہ شاید چیزیں چینج ہوں گی، وہ بھی نہیں ہوں گی۔ سو یہ ہم نے اپنی زندگی میں ایک اور ٹائپ آف ہولوکاسٹ دیکھا ہے جو کہ اب صرف جیوز تک نہیں رہ گیا، یہ انسانیت کا ہم نے بدترین چہرہ دیکھا ہے، اینڈ وی آر ہیلپ لیس اباؤٹ۔ اور یہ انسانی تاریخ کا ایک سیاہ باب ہے جو کہ عرصوں یاد رکھا جائے گا۔ عادل صاحب، ایک تو وہ پین ہے، فزیکل پین جو بچے وہاں پہ محسوس کر رہے ہیں، سفر کر رہے ہیں، اور ایک سائیکولوجیکل ٹراما ہے جو بچے وہاں کے فیل کر رہے ہیں۔ کیا بچے اتنی سی عمر میں، کیا بچوں کو مطلب ان کا حق نہیں ہے کہ وہ زندگی اپنی جی سکیں، کھل کے اپنی زندگی، اپنی خوشیوں کا اظہار کر سکیں؟ اور جس طرح کا ٹراما ان کو دیا جا رہا ہے، آنے والی زندگی پہ کیا اثرات ان کے مرتب ہوں گے؟ اقوام عالم کیا کر رہا ہے؟ اقوام عالم سو رہا ہے۔ اقوام عالم نے کیا کرنا ہے؟ طاقت کے آگے سرنگوں ہے اقوام عالم۔ کوئی جتنے بھی عالمی ادارے ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں رہ گئی اس بربریت کے خلاف۔ ایک پوری نسل جو ہے، اس نے آنے والی پوری نسل جو ہے وہ شہید کر دیا اسرائیل نے۔ اب تو اس نے فاسفورس بم پھینکنے شروع کر دیے ہیں لبنان کے اندر، آج اس نے فاسفورس بم پھینکے ہیں۔ جو ممالک اس میں رول پلے کر سکتے ہیں ان کی اتنی ہمت ہی نہیں ہے کہ وہ اسرائیل کے آگے کوئی بات کر سکے۔ صرف مذمتوں سے معاملات تو حل ہوتے دکھائی نہیں دے رہے۔ رشیا کو رول پلے کر سکتا ہے لیکن وہ اپنی جنگ میں الجھا ہوا ہے۔ چائنا دوسروں کے معاملات میں اس طرح سے مداخلت نہیں کر سکتا۔ عرب ریاستیں جو ہیں وہ اپنا رول پلے کر سکتی ہیں اگر چاہیں تو، لیکن ان میں اتنی ہمت ہی نہیں ہے کہ وہ اسرائیل اور امریکہ کے خلاف کھڑے ہو کر کوئی بیانیہ بنا سکیں، کوئی اس طرح کے حالات پیدا کر سکے۔ کم از کم اسرائیل کو اتنا مجبور تو کر سکتے ہیں کہ وہ اس کی فضائی حدود بند کر دیں، اس کی ترسیل بند کر دیں، کچھ تو میسج دے سکتے ہیں کہ وہ اس جو قتل و غارت ہے اس کے لیے وہ کوئی سیریس ہیں۔ صرف مذمت سے معاملہ حل نہیں ہوگا۔ عالمی اداروں کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ کب تک جو ہے وہ اس طرح انسانیت کے اوپر ظلم ہوتا رہے گا کہ طاقتور جو ہے اب وہ جو چاہے کرے، اور جو اس کے رولز ہیں، ریگولیشن ہیں، وہ صرف چھوٹے ملکوں پر، غریب ملکوں پر جو ہے وہ چلیں اور وہ پابندیاں جو ہیں وہ برداشت کریں۔ طاقت کے آگے ہر چیز بے بس نظر آتی ہے۔ طاقت کے آگے ہر چیز بے بس نظر آ رہی ہے۔ افتخار صاحب، جس طرح سے عادل صاحب نے بھی بات کی کہ اتنا تو پریشرائز اسرائیل کو کیا جا سکتا ہے کہ جنگ کے بھی کچھ قوانین ہوتے ہیں، ایٹ لیسٹ بچوں کو تو چھوڑ دیا جائے۔ آپ کو نہیں لگتا کہ آج آگ دوسروں کے گھر میں لگی ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسلامی ممالک بھی چپ کر کے بیٹھے ہیں، یہ آگ جب اپنے گھر میں آئے گی کیا ہمیں خمیازہ نہیں بھگتنا پڑے گا اس کا؟ دیکھیں، جب انہوں نے UN کے چیف کو ہی بین کر دیا اور دنیا کچھ نہیں کر سکی تو پھر بات کے لیے جو ہے وہ بچا کیا ہے؟ میں ٹوٹلی اپنے پینلسٹ کے ساتھ جو ہے وہ اگری کرتا ہوں کہ جو عالمی طاقت کا محور ہے اور جو اسرائیل کو بیکنگ ہے تو وہ یوں ہی نہیں ہے، اس کے اندر ایک پورا ایجنڈا ہے۔ اور جو اسلامی ممالک ہے OIC سے کچھ نہ کچھ توقعات تھی کہ وہ کچھ نہ کچھ شاید
मूवमेंट करेगी, कोई ऐसे इकदामात करेगी कि इसमें कोई रोकथाम आए। ये नाउमीदी के लेवल तक अब ये बात जो है वो पहुंच चुकी है। और उसमें होगा क्या? उसमें होगा ये कि अगर ये इसी तरह चलता रहा, क्योंकि अब साल से ऊपर जो है वो हो गया है कि ये सारा मामला जो है वो चल रहा है, तो इसकी रेडिकलाइजेशन जो होगी और जो वैल्यूज जो एक सिस्टम के अंदर बनी हुई हैं जिसमें ह्यूमनिस्टिक वैल्यूज हैं, उसको कोई मानेगा नहीं। और आपको अपने मुल्क के अंदर भी लोगों को समझाने में जो है वो मुश्किल होगी कि ये तरीका नहीं है, क्योंकि आलमी ऑर्डर वो डिसरप्ट कर रहा है। जहां तक बच्चों का ताल्लुक है, और आपको अच्छे तरीके से जो है वो याद होगा कि हमारे पूरी जो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग थी, उसमें एक APS के वाक़ये ने जो है वो पूरे मुल्क का बयानिया जो है वो बदल दिया था। यहाँ पर हम ऑफिशियली तकरीबन कोई 17,500 बच्चों की बात कर रहे हैं, और अनऑफिशियल अगर एस्टिमेट देख लें तो तकरीबन 40,000 से ऊपर बच्चे, जिसमें नॉन स्कूल गोइंग बच्चों की तादाद भी है, और वो बच्चे भी हैं जो अभी बात भी नहीं कर सकते। तो ये तो कोई हद दर्जे की अहमियत से घिरे हुए जो है वो हालात हैं, जिससे किसी को जो है वो लर्जा तारी नहीं होता कि किस किस्म के हालात जो है वो बन रहे हैं। मेरे ख्याल में जो सिचुएशन है वो इस टाइम पर भी जो है उसके कोई बेहतरी के आसार जो है वो नजर आ रहे हैं। ज़ुनैरा साहबा, एक तरफ हम देख रहे हैं कि बच्चे शहीद हो रहे हैं, बच्चे ज़ख्मी हैं, बच्चे लापता हैं, दूसरी जानिब खुराक के हवाले से भी बच्चे खुराक के मुंतज़िर नज़र आ रहे हैं। क्या अक़वाम मुत्तहिदा इतना भी नहीं कर सकता कि फ़लस्तीनियों तक खुराक की तरसील को आसान बना दे, मुमकिन बना सके? क्रेडिबिलिटी अक़वाम मुत्तहिदा की कहाँ पर आप देख रही हैं? आई थिंक अक़वाम मुत्तहिदा को अगर ये कहा जाए कि इट हैज़ ब्रोकन डाउन तो गलत नहीं होगा, बिकॉज एक मुल्क ने इंटरनेशनल लॉ को उड़ा के रख दिया है। उन्होंने उनको वहाँ पर ह्यूमैनिटेरियन एड के लिए भी जो आए थे उनको भी मारा है उन्होंने। उसमें ऑस्ट्रेलियंस भी थे, अमेरिकन भी थे, विच मीन्स कि वो कहते हैं हूसोएवर इज गोइंग टू सपोर्ट पीपल इन गाजा, हम उसको मारेंगे। तो उसके बाद क्या रह गया? और इस्लामी ममालिक की आप बात कर रही हैं, हालत ये है कि हमास का कोई पोलिटिकल ऑफिस परमानेंटली मौजूद नहीं था कतर में, लेकिन जो वहाँ पे क्योंकि सीज फायर का जो एक फसाड था, उसकी नेगोशिएशंस चल रही थी, तो वहाँ उनका एक छोटा मोटा जो एक वर्किंग ऑफिस था, उन्होंने अमेरिका ने उनको मैसेज दिया ये बंद करें, उन्होंने वो बंद करा दिया है। सो इट इज़ ऑल अबाउट ऑयल, इट्स ऑल अबाउट डॉलर्स, इट्स ऑल अबाउट टेरिटरी। इसमें तो इंसानियत तो कहीं फिट ही नहीं होती। ये ज़रूर है कि वो जो इससे पहले का एक ग्लोबल ऑर्डर था वो टूटा फूटा जैसा भी था वो था सही, अब वो भी नहीं है, और इसके असरात अब कहाँ तक जाएंगे वी डोंट नो। बिल्कुल ऐसा ही है। और आखिर में अपने प्रोग्राम का इख्तिताम इस नोट पे करूंगी कि काश आलमी लीडर कुछ सेकंड के लिए आज के दिन जब बच्चों का आलमी दिन मनाया जा रहा है, ये सोच लें कि गज़ा और लबनान में अगर हमारे बच्चे हों तो हम क्या करेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, आपसे कल मुलाकात होगी अल्लाह ने के बाद।